में बारिशें और सैलाब, 307 जानें निकल गया। PDMA ने मुख्तलिफ अजला में जानी और माली नुकसानात की इब्तदाई रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक जाँ बहक होने वालों में 184 मर्द, 14 खवातीन, 12 बच्चे शामिल। मुख्तलिफ हादसात में 23 अफराद जख्मी हुए। सैलाब और लैंड स्लाइडिंग से 61 घरों को जुज़वी नुकसान पहुंचा, 7 घर मुकम्मल तबाह। हादसात सवात, बोनेर, बाजोड़, तुरकर, मानसहरा, शांगला और बडगराम में पेश आए। दूसरी जानिब बाजोड़ में रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। सैलाबी रैलों में जाँ बहक होने वालों को सुपुर्द खाक कर दिया गया। उधर विफाकी वजीर मजहबी अमूर सरदार यूसुफ का विफाकी हुकूमत की जानिब से लवाहिकीन के लिए 20-20 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा में 21 अगस्त तक वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी रहने का इम्कान। बाजोड़ और बडगराम सैलाब से सबसे ज्यादा मुतासिर। PDMA के मुताबिक मोनेर में सबसे ज्यादा 184 अफराद जाँ बहक हुए। मुतासरा इस्लाह के लिए इमदादी फंड्स जारी कर दिए गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तमाम मुतल्लिका इदारों को इमदादी सरगर्मियाँ तेज करने की हिदायत। मुतल्लिका इदारों को सियाहती मकामात पर बंद शाहराहों और राब्ता सड़कों की बहाली के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाने की भी हिदायत कर दी गई। बोनेर, सवात और बाजोड़ में पाक फौज का फ्लड रिलीफ ऑपरेशन जारी। पाक फौज की टीमें सैलाब मुतासरा इस्लाम में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। सैलाब मुतासरीन की महफूज मकामात पर मुंतकली, हेलीकॉप्टर्स के जरिए राशन अद्वियात की तरसील। पाक फौज, FC और ज़िले इंतजामिया की जानिब से मुतासरीन में इमदादी सामान तकसीम। पाक फौज के मजीद दस्ते फ्लड रिलीफ ऑपरेशन के लिए रवाना। नायब वज़ीर आज़म का खैबर पख्तूनख्वा और शिमाली इलाकों में जानी और माली नुकसान पर गहरे दुख का इजहार। इसहाक डार का कहना है विफाकी हुकूमत तमाम तर वसाइल बरोए कार ला रही है। इमदादी और रेस्क्यू कार्रवाइयाँ जारी हैं। विफाकी सूबाई इदारे, मुसल्लह अफवाज और मकामी इंतजामिया मुतासरीन तक पहुँचने के लिए सरगर्म हैं। हलकोट ढेरई हलीम गांव में मियां खान का पूरा खानदान सैलाब की नजर। सुबह 4 बजे सैलाबी रैला आने पर अपनी फैमिली को निकालकर घर से दूर चला गया। अखलिया और 5 बच्चों के साथ खड़ा था कि अचानक दूसरी जानिब से भी रैला आ गया। मियां खान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा देखते ही देखते सैलाबी रैला मेरे पूरे खानदान को बहा कर ले गया। मेरी आंखों के सामने मेरी दुनिया उजड़ गई, पूरा गाँव मलिया मेट हो गया। आज़ाद कश्मीर में बारिशों, क्लाउड बर्स्ट से होने वाले नुकसानात का जायजा लेने के लिए इंतजामिया को हिदायत जारी। वादी नीलम में फंसे सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। पानी उतरने के बाद तबाह होने वाली सड़कों की बहाली का काम शुरू। दरिया नीलम में बहने वाली लकड़ी पकड़ने की कोशिश में फंसने वाले नौजवानों को भी बचा लिया गया। हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने नीलम से मंगला तक दरिया के किनारे लकड़ी पकड़ने पर पाबंदी आयद कर दी। मानसहरा, हलकोट, ढेरई हलीम में सैलाबी रैले में बहने वाले 20 में से 17 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। मजीद की तलाश जारी है। बारिशों और ग्लेशियर्स पिघलने के बायस पंजाब के दरियाओं में पानी के बहाव में इजाफा। दरियाई सिंध में कालाबाग, चश्मा बिराज पर दरमियाने, तरबेला और तोंसा बिराज पर निचले दर्जे का सैलाब। दरियाई सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 68,000 क्यूसिक है। दरियाई जेहलूम के अहम मकामात और मुल्हिका नालों में बहाव मामूल पर है। दरियाई चनाब के अहम मकामात पर बहाव मामूल पर। नाला पलखू कैंट में निचले दर्जे का सैलाब है। अमेरिकी सदर, रूसी सदर की अलास्का में मुलाकात। बर्फ पिघली लेकिन यूक्रेन पर जंगबंदी ना हो सकी। डोनाल्ड ट्रंप ने व्लादिमीर पुतिन का सुर्खकालीन पर इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं की वफूद की सतह पर मुलाकात। रूस के साथ यूक्रेन मामले पर सबसे अहम पॉइंट पर इत्तेफाक नहीं किया जा सका। आइन मुमकिन है यूक्रेन के मामले पर रूस से समझौता हो जाए। सदर ट्रंप का मीडिया से गुफ्तगू में एतराफ़। सदर पुतिन ने कहा यूक्रेन की सिक्योरिटी के लिए मॉस्को काम करने पर तैयार है। यूक्रेन जंग का खात्मा चाहते हैं। उम्मीद है यूक्रेन यूरोपीय ताकतें अमन मुज़ाकरात को सबूताज नहीं करेंगी। अमेरिकी सदर के साथ मुलाकात मुस्बत रही। ट्रंप ने पड़ोसियों की तरह दोस्ताना रवैया अपनाया। पुतिन की ट्रंप को मॉस्को में मुलाकात की दावत।
ڈیپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار 17 اگست کو 3 روزہ دورے پر برطانیہ جائیں گے۔ لندن میں برطانوی ہم منصب اینجلینا رینز سے ملاقات شیڈیول ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار کی برطانیہ کے انڈر سیکرٹری برائے پاکستان ہمیش فالکن سے بھی ملاقات ہوگی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل، حکومت کا پیٹرول کی قیمت برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 12 روپے 83 پیسے سستا، نئی قیمت 272 روپے 99 پیسے ہو گئی۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 7 روپے 19 پیسے کمی، نئی قیمت 178 روپے 27 پیسے ہو گئی۔ لاہور اور گوجرانوالہ میں سی سی ڈی کے مبینہ مقابلے، فائرنگ کے تبادلے میں 4 ملزم ہلاک۔ چونگ میں مظہر اور خالد مارے گئے، کہنا میں شاہد اور عمران ہلاک۔ گوجرانوالہ میں مارے جانے والا بابر بٹ پولیس کو متعدد سنگین وارداتوں میں ملوث تھا۔ ان کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں بارشیں اور سیلاب 307 جانیں نگل گیا ہے۔ پی ڈی ایم اے نے مختلف اضلاع میں جانی اور مالی نقصانات کی ابتدائی رپورٹ جاری کی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں 184 مرد، 14 خواتین اور 12 بچے شامل ہیں۔ مختلف حادثات میں 23 افراد زخمی ہوئے۔ سیلاب سے زیادہ متاثرہ ضلع بونیر میں اب تک مجموعی طور پر 184 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے 61 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا، 7 گھر مکمل تباہ ہو گئے۔ حادثات سوات، بونیر، باجوڑ، تورغر، مانسہرہ، شانگلہ اور بٹگرام میں پیش آئے۔ متاثرہ اضلاع کے لیے امدادی فنڈز جاری کر دیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تمام پختونخوا میں طوفانی بارشوں، بادل پھٹنے، لینڈ سلائیڈنگ اور سیلابی ریلوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی۔ پی ڈی ایم اے نے خیبر پختونخوا نے گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران بارشوں اور سیلاب سے ہونے والے جانی اور مالی نقصانات کی تفصیلات جاری کی ہیں۔ ضلع بونیر میں سب سے زیادہ ہلاکتیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ تیز بارشوں اور فلیش فلڈنگ کے باعث سب سے زیادہ متاثرہ اضلاع باجوڑ اور بٹگرام ہیں۔ شدید بارشوں کا موجودہ سلسلہ 21 اگست تک وقفے وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے۔ کلاؤڈ برسٹ کے بعد سیلاب کئی گاؤں بہا کر لے گیا، مکینوں کے آشیانے گر گئے، سیلابی ریلوں میں جانور اور گاڑیاں بھی بہہ گئیں، جبکہ بونیر میں ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی۔ سوات میں بپھرا دریا راستے میں آنے والی ہر چیز تنکوں کی طرح بہا کر ساتھ لے گیا۔ مینگورہ سے گزرنے والی ندی کا پانی گھروں میں داخل، پانی کے ریلے رابطہ پلوں تک پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی خصوصی ہدایت پر بارشوں اور فلیش فلڈنگ کے باعث متاثرہ اضلاع کے لیے امدادی فنڈز جاری۔ بونیر کے لیے 15 کروڑ، باجوڑ، بٹگرام اور مانسہرہ کے لیے 10 کروڑ روپے اور سوات کے لیے 5 کروڑ روپے جاری کیے گئے۔ پی ڈی ایم اے، امدادی ٹیمیں اور ضلعی انتظامیہ آپس میں مکمل رابطے میں ہیں اور پختونخوا میں کلاؤڈ برسٹ اور فلیش فلڈ سے اب تک 300 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ صوبائی حکومت نے پشاور میں ریسکیو 1122 کے ہیڈ کوارٹر میں خصوصی مانیٹرنگ سیل قائم کیا ہے۔ اس بارے میں تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف نیوز لحاظ علی سے، جو کہ اس وقت ریسکیو 1122 کے مانیٹرنگ سیل میں موجود ہیں۔ جی لحاظ۔ خیبر پختونخوا میں کلاؤڈ برسٹ، اس کے علاوہ تیز بارشوں اور فلیش فلڈز کے باعث مجموعی طور پر 310 سے زائد افراد جان بحق ہو چکے ہیں۔ پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے علاوہ خیبر پختونخوا کے ریسکیو 1122 نے بھی صوبے کے جو 9 شدید متاثرہ اضلاع ہیں وہاں پر سرگرمیوں کو مانیٹر کرنے کے لیے پشاور میں ایک مانیٹرنگ آفس قائم کیا ہوا ہے۔ اس وقت ریسکیو 1122 باقاعدہ طور پر ان تمام آفیسز کی مانیٹرنگ کر رہا ہے۔ ریسکیو 1122 کی ترجمان بلال فیضی اس وقت ہمارے پاس ہے۔ گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران جو سیلابی صورتحال تھی اس سے اب تک 300 سے زائد افراد جاں بحق ہوئے ہیں، اور اس میں سب سے زیادہ جو افیکٹڈ ایریا ہے وہ پوری مالاکنڈ ڈویژن جو ہے وہ شامل ہے۔ اگر بات کی جائے مالاکنڈ ڈویژن میں سب سے زیادہ افیکٹڈ ایریا جو ہے وہ بنیر ہے۔ بنیر کے ساتھ شانگلہ، تورغر، بٹگرام، مانسہرہ، سوات، لوور دیر اور ان علاقوں کے علاوہ ہمارے پاس باجوڑ بھی جو ہے وہ متاثرہ ہے۔ اوورآل بات کی جائے تو اس وقت ریسکیو 1122 کے 2000 سے زائد اہلکار مختلف شفٹوں میں کام کر رہے ہیں۔ 150 سے زائد ہماری آپریشنل گاڑیاں حصہ لے رہی ہیں۔ بنیر میں ہی 3 تحصیلوں میں اس وقت ہم لوگوں نے میڈیکل کیمپس بھی قائم کیے ہوئے ہیں۔ بہت شکریہ، یہ تھے بلال فیضی جنہوں نے بتایا کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں 4000 سے زائد افراد کو جہاں پر محفوظ مقامات کی اس کی منتقلی ہوئی ہے، لیکن جو ضلعی انتظامیہ اس کے علاوہ ملاکنڈ ڈویژن کے کمشنر ہیں اس کے مطابق تاحال اس وقت تک
درجنوں افراد اس ملبے تلے دبے ہوئے ہیں جن کی نکالنے کے لیے ابھی تک جو سرگرمیاں ہیں وہ جاری ہیں.